जैसे ही मैंने पीछे मुड़कर देखा तो वहां पर एक ऐसी खौफनाक वेलकम टू माय चैनल खौफ की आवाज़। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और अपने अपने घरों में खुश आबाद होंगे। अल्लाह पाक आप सबको शैतानी मखलूक़ात के शर से महफूज रखें, आमीन सुम आमीन। वेलकम बैक टू माय चैनल दोस्तों, खौफ की आवाज़। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल का बटन भी दबा दें ताकि आने वाली हर नई खौफनाक कहानी की वीडियो आप लोगों तक पहुंचती रहे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक लड़के के साथ होने वाला एक पुरअसरार वाक़या सुनाने वाला हूं, तो उम्मीद है कि आपको पसंद आएगा। ये बात 3 साल पहले की है। जुनैद का ताल्लुक़ पंजाब के एक छोटे से गांव से था। उसका स्कूल का आखिरी साल था और उसके बाद उसको कॉलेज में पढ़ने के लिए शहर जाना था, क्योंकि गांव में स्कूल के बाद की पढ़ाई का कोई इंतज़ाम नहीं था। जुनैद का एक बेस्ट फ्रेंड था जिसका नाम था ताहा। ये दोनों बचपन से ही एक दूसरे के पक्के दोस्त थे, एक ही क्लास में पढ़ते थे और दोनों को साथ ही कॉलेज के लिए शहर भी जाना था। दोनों का गुजारा एक दूसरे के बिना नहीं होता था। जबकि दोनों के गांव अलग अलग थे और जिस स्कूल में वो पढ़ते थे वो दोनों गांव के बीचों बीच एक ही मुश्तरका स्कूल था, जहां दोनों गांव के बच्चे आते थे। पूरा दिन दोनों साथ ही गुजारते थे। कभी ताहा जुनैद के घर आया हुआ होता था तो कभी जुनैद ताहा के घर। घर वालों को भी इनकी दोस्ती का पता था, तभी कोई भी रोक टोक नहीं थी। एक दिन जुनैद शाम के वक़्त ताहा के घर चला गया। बाइक ख़राब थी, तभी उसने गांव की जो सवारियां होती हैं ना, चिंची वगैरह या दूसरी गाड़ियां, उसमें जाने का फ़ैसला किया था। ठंड का मौसम था। घर वालों ने कहा था कि वक्त से वापस आ जाना। अब दोनों को वक्त का अंदाज़ा नहीं हुआ और रात के कोई 11:45 बज गए। जुनैद ने ताहा को कहा कि चल अब मैं निकलता हूँ, मोबाइल भी ख़राब है, घर वाले परेशान हो रहे होंगे, वरना अभी तक वो मुझे कितनी कॉल्स कर चुके होते। ताहा ने कहा कि इतनी देर हो गई है, अब तो सवारी भी मुश्किल से मिलेगी, तू यहीं मेरे घर रुक जा। मगर जुनैद ने कहा कि नहीं यार, मैं निकलूँगा, कुछ नहीं होता, कोई ना कोई सवारी मिल ही जाएगी। अब ताहा के पास तो बाइक भी नहीं थी, तभी वो भी मजबूर था, वरना वो खुद ही छोड़ने के लिए आ जाता। खैर, जुनैद ने अल्लाह पाक का नाम लिया और ताहा के घर से निकल गया। दोनों गांव के बीच में तकरीबन 16-17 किलोमीटर का फासला था, जिसे पैदल तय करना तो मुश्किल था। जुनैद गांव के बाहर की तरफ जो सड़क थी उस पे आकर खड़ा हो गया, क्योंकि सवारियां तो रोड पर ही मिलती थीं। सड़क पे आज कोई सवारी नहीं थी। ऊपर से ठंड का महीना था, ठंडी और तेज़ हवाएं चल रही थीं। रोड बिल्कुल सुनसान था। जुनैद ने दिल ही दिल में सोचा कि गलती हो गई, आज मुझे जल्दी निकलना चाहिए था। ऊपर से फ़ोन भी ख़राब था तो परेशानी ज़्यादा थी कि घर वाले कॉल भी नहीं कर सकते हैं। उस खाली रोड पे सिवाय जुनैद के कोई भी मौजूद नहीं था। अब जाहिर है ऐसी खाली रोड पर और ऊपर से ठंडे का मौसम, इंसान थोड़ा तो घबराता ही है। काफ़ी देर तक जब कोई सवारी नहीं आई तो जुनैद ने दिल ही दिल में सोचा कि मैं पैदल ही चलना शुरू कर देता हूँ, क्या पता रास्ते में कोई मिल ही जाए। और उसने चलना शुरू कर दिया। हर तरफ काली रात का अंधेरा छाया हुआ था। ठंडी हवाओं की आवाज़ और रात को मज़ीद पुरअसरार कर रही थी। जुनैद आगे पीछे देखता हुआ उस सुनसान रोड पर चला जा रहा था और उसी उम्मीद में था कि शायद कोई उसको मिल जाएगा। काफ़ी देर तक चलने के बाद वो थक कर रुक गया, क्योंकि सफ़र कोई छोटा नहीं था और ऊपर से ठंड ने मज़ीद उसको तंग किया हुआ था, क्योंकि गांव की ठंड शहर की ठंड की बनिस्बत ज़्यादा होती है। अभी तो वो अपनी सांसें दुरुस्त ही कर रहा था कि उसको पीछे से एक कार आती हुई दिखाई दी। उसने उसको रुकने का इशारा किया कि क्या पता ये कार उसको आगे तक लिफ्ट दे दे। वो कार जुनैद के पास आकर रुक गई। जुनैद ने जब अंदर देखा तो अंदर एक 40-45 साल का आदमी बैठा हुआ था। उसने कहा कि क्या आप मुझे आगे तक छोड़ सकते हैं? आगे मेरा गांव है और रात के इस पहर कोई गाड़ी भी नहीं है। उस आदमी ने कहा कि आओ बैठ जाओ, और जुनैद उसकी गाड़ी में बैठ गया। गाड़ी चलना शुरू हो गई। अभी तकरीबन 1 किलोमीटर भी पार नहीं हुआ होगा कि ड्राइवर की हालत ख़राब होना शुरू हो गई और कार का कंट्रोल आउट होता दिखाई देने लगा। ड्राइवर ने फ़ौरन कार रोक दी। उसका पूरा जिस्म पसीने से भर गया था। जुनैद ने कहा कि क्या हो गया है आपको, आप ठीक तो हैं? तो वो बोला कि हाँ मैं ठीक हूँ, बस मुझे सांस लेने में
ذرا پریشانی ہو رہی تھی۔ بس 5 منٹ رکو پھر ہم نکلتے ہیں۔ جنید نے کہا کہ آپ بے شک آرام کر سکتے ہیں، اگر آپ کی طبیعت نہیں ٹھیک ہے تو میں کوئی اور گاڑی دیکھ لیتا ہوں، اسے لفٹ لے لوں گا۔ مگر اس آدمی نے کہا کہ نہیں، میں ٹھیک ہوں، بس چلتے ہیں، اور اس نے کار اسٹارٹ کر دی۔ تھوڑی دیر آگے بڑھے ہوں گے کہ اس آدمی کی طبیعت پھر سے خراب ہونے لگ گئی۔ اس کا جسم آہستہ آہستہ ڈھیلا پڑنا شروع ہو گیا اور اس کے منہ سے آواز ہی نہیں نکل پا رہی تھی، اور پھر اس کی الٹی سائڈ نے کام کرنا چھوڑ دیا اور وہ گاڑی کا کنٹرول کھو بیٹھا۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ اس کو فالج ہو گیا ہے۔ اب جنید کو تو گاڑی کا کچھ نہیں پتہ تھا تو وہ روک نہیں سکتا تھا۔ گاڑی سپیڈ سے جا کر روڈ کے کنارے پر لگے ایک پول سے ٹکرا گئی اور وہ آدمی سیدھے جا کر سامنے والے شیشے سے ٹکرا کر آر پار ہو گیا۔ جنید کو بھی سر پر چوٹ لگی تھی، مگر وہ صرف ڈیش بورڈ سے ہی ٹکرایا تھا۔ اس نے جیسے ہی آدمی کی طرف دیکھا تو چیختا ہوا باہر نکلا اور سامنے سے جا کر آدمی کو اٹھانے لگا، مگر تھوڑی ہی دیر میں اس کو احساس ہو گیا کہ وہ آدمی اب اس دنیا میں نہیں ہے۔ اس نے اس کی ناک کے نیچے انگلی رکھ کر دیکھا کہ سانس آ رہی ہے یا نہیں، مگر سانس نہیں آ رہی تھی۔ جنید کی تو حالت ہی خراب ہو گئی تھی۔ اس آدمی کا سر اور چہرہ خون سے بھرا ہوا تھا۔ جنید جلدی سے وہاں سے بھاگنے لگا، مگر اس کا ہاتھ ایسا معلوم ہوا جیسے کسی نے پکڑا ہوا ہے۔ جنید کی سانسیں تھمنے لگ گئی تھیں کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ اس نے جیسے ہی مڑ کر دیکھا تو اس کا ہاتھ اسی آدمی نے پکڑا ہوا تھا اور اس کی پکڑ بہت سخت تھی، جیسے وہ مرا ہی نہ ہو۔ جنید نے پھر سے اس کو ہلایا، مگر اس میں کوئی جان نہیں تھی، سانس بھی بند ہو چکی تھی۔ جنید کی ڈر کے مارے حالت خراب ہو رہی تھی۔ اس نے اپنا آپ بہت زور سے جھٹکا اور اپنا ہاتھ چھڑوایا اور وہاں سے بھاگنے لگا، کیونکہ اس کو یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ایک مردہ انسان کیسے اس کا ہاتھ اتنی زور سے پکڑ سکتا تھا۔ وہ سنسان روڈ پر بھاگنے لگا۔ تھوڑی دور جا کر جب اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو اس کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگا۔ کار کے اوپر اب کسی کی بھی لاش موجود نہیں تھی۔ وہ ڈر گیا کہ اگر وہ لاش وہاں نہیں ہے تو کہاں ہے، مگر پھر اس کی نظر کار سے کچھ فاصلے پر درخت کے پاس پڑی، جہاں وہ آدمی کھڑا ہوا تھا اور جنید کو ہی دیکھے جا رہا تھا۔ جنید کو تو ایسا لگا کہ وہ ابھی مر جائے گا، کیونکہ ایک ایسا آدمی جو ابھی مر چکا تھا وہ کیسے زندہ ہو کے اس کو دیکھ سکتا تھا۔ وہ آدمی جنید کی طرف بڑھنے لگا۔ جنید نے جیسے ہی اس کو اپنے پاس آتا دیکھا تو تیزی سے وہاں سے بھاگنے لگا۔ وہ جتنا تیز بھاگ سکتا تھا بھاگنے لگا۔ اس کی حالت بہت زیادہ خراب ہو رہی تھی۔ اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو اب اس کو کوئی بھی نظر نہیں آ رہا تھا، مگر وہ رکا نہیں اور بھاگتا رہا، اور پھر ایک جگہ آ کر رک گیا۔ ابھی وہ کھڑا ہوا اپنے آپ کو سنبھال ہی رہا تھا کہ اس کے کندھے پر کسی نے ہاتھ رکھا تو اس کی چیخ نکل آئی۔ جیسے ہی اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہ کوئی اور نہیں بلکہ وہی ڈرائیور تھا جس کو وہ مری ہوئی حالت میں کار پر چھوڑ کر آیا تھا۔ اس کا چہرہ صفاٹ ہو گیا تھا، ایسا لگتا تھا کہ اس شخص کے اندر خون ہی نہ ہو، اور وہ بہت خوفناک طریقے سے جنید کو دیکھ رہا تھا۔ جنید کی چیخیں نکل آئیں کہ یہ آخر کیسے اتنی جلدی یہاں تک آ سکتا ہے۔ وہ چیختا چلاتا ہوا وہاں سے بھاگنے لگا۔ تھوڑا سا آگے بڑھا تو چکر سے آ گئے اور وہ گر پڑا، مگر اس کے اوپر خوف اس قدر طاری تھا کہ وہ فوراً وہاں سے اٹھا اور اپنے آپ کو سنبھالتے ہوئے بھاگا۔ وہ بھاگ ہی رہا تھا کہ اس کو اپنے پیچھے سے کسی گاڑی کی روشنی دکھائی دینے لگی جو اسی طرف بڑھ رہی تھی۔ اس نے اس کو روکنے کی کوشش کی تو وہ کار نہیں بلکہ ٹرالا تھا۔ وہ جنید کے پاس آ کر رک گیا اور پوچھنے لگا کہ بچے اس وقت یہاں کیا کر رہے ہو؟ جنید نے اس کو اپنے ساتھ ہونے والا واقعہ نہیں بتایا، بس یہ کہا کہ آج میں دوست کے گھر سے آتے ہوئے لیٹ ہو گیا تھا، تبھی آپ کی بڑی مہربانی ہوگی کہ اگر آپ مجھے آگے تک چھوڑ دیں۔ اس ٹرالے والے نے کہا کہ ہاں مسئلہ نہیں ہے، اندر آ کر بیٹھ جاؤ۔ جنید کو یہی خوف تھا کہ آخر اس ٹرالے والے نے روڈ کے کنارے پر لگے پول کے ساتھ ٹکرائی ہوئی گاڑی نہ دیکھ لی ہو، مگر پورے راستے اس ٹرالے والے نے کوئی بات نہیں چھیڑی اور جنید کو اس کے گاؤں کے کونے پر اتار دیا۔ جنید بھاگتا اور گھبراتا ہوا گھر آ گیا۔ گھر والے اسی کا انتظار کر رہے تھے۔ اس نے گھر والوں کو سب بتایا جو اس کے ساتھ ہوا تھا، تو وہ بھی سب خاموشی سے اس کو سنتے رہے اور خوف زدہ ہو گئے۔ اگلے دن یہ خبر دونوں گاؤں میں پھیل گئی تھی کہ کل رات ایک گاڑی کا بہت بری طرح ایکسیڈنٹ ہوا تھا اور ڈرائیور کی لاش اسی کار میں شیشے کے آر پار پڑی ہوئی ملی۔ یہ سنتے ہی جنید مزید ڈر گیا تھا کہ اگر لاش کار کے اندر ہی شیشے سے آر پار پڑی ہوئی ملی ہے تو پھر وہ کون تھا جو کھڑا ہو کر میری طرف بڑھ رہا تھا؟ میں نے تو خود اپنی آنکھوں سے اس کو اپنی طرف آتے ہوئے دیکھا تھا اور اپنے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے بھی دیکھا تھا۔ اگر وہ مر چکا تھا تو میرے پیچھے کیسے آ سکتا تھا؟ وہ کون تھا
جنید کافی دنوں تک گھر سے نہ نکلا اور پھر آہستہ آہستہ یہ بات اس کے ذہن سے نکل گئی، مگر آج بھی جب بھی اس کو وہ رات یاد آتی ہے تو وہ کانپنے لگ جاتا ہے۔